बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। वेरी गुड मॉर्निंग। एक नई सुबह, एक नई उम्मीद, एक नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी और सुबह वतन आप देख रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और जब दुआ के लिए हाथ उठाते होंगे तो हमें भी शामिल कर लेते होंगे। मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। नमी है, ह्यूमिडिटी है और गर्मी और हब्स इतना ज़्यादा है कि हर बंदा कह रहा है कि बस एसी में ही रहें। कल भी हमने यही महसूस किया कि जब बारिश हुई तो थोड़ी देर के बाद आपको यूँ लगा कि बारिश हुई ही नहीं, सवाए इसके कि आप सड़कों पर जाए और देखें कि पानी हर तरफ नज़र आ रहा है, लेकिन मौसम जो है जी वो अभी कंट्रोल में नहीं आ रहा। और अगर आपने अपने आप को कंट्रोल में रखना है तो कोशिश करें ठंडे एरिया में रहें, पंखे के नीचे रहें। कूलर तो इस मौसम में अब काम ही नहीं करता, अगर पॉसिबल है तो एसी में रहें और मशरूबात का इस्तेमाल, पानी की इंटेक ज़्यादा से ज़्यादा करें। इन छोटी टिप्स के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आपको पता है कि हम तिलावत कुरान करीम से आगाज़ करते हैं, आज के करने का काम बताते हैं और फिर आपके सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। आज मौज़ूए गुफ्तगू होगा टॉपिक ऑफ द डे में कैदियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़। पाकिस्तान में जेलें कितनी हैं, पंजाब भर में कितनी हैं, लाहौर में कितनी हैं, सबसे बड़ी जेल कौन सी है और उन जेलों में कितने कैदी रखने की जगह है, कैपेसिटी कितनी है और कैदी कितने उसमें मौजूद हैं। और ऐसे कैदी जिन्होंने ऐसे जराइम किए हैं, छोटे जराइम, और वो अपना जुर्माना अदा नहीं कर सकते और इस वजह से वो अपनी वो कैद मुकम्मल करने पे बिल्कुल मजबूर हो चुके हैं जिनसे उनको रिहाई मिल सकती है, उसके हवाले से एक NGO है, उसका भी जिक्र करेंगे। वो इदारा काम कर रहा है और वो क्या काम कर रहा है इस हवाले से बात की जाएगी। और इसके साथ फिर प्रोग्राम का अख्ताम करेंगे क्योंकि आज गुफ्तगू तवील होगी, तो दोनों सेगमेंट बाद वाले इस ब्रेक के बाद हम इसी पे करेंगे। कारी अबू बकर साहब ने हमें ज्वाइन करना है। छोटा सा एक तारुफ आपको करवा दूं कि कारी मोहम्मद अबू बकर साहब मानसहरा से ताल्लुक़ रखते हैं और आप फ़ख्रे पाकिस्तान हैं। फ़ख्रे पाकिस्तान क्यों हैं ये मैं आपको बताऊंगा जब वो ख़ुद तशरीफ़ लाएंगे। असल में ट्रैवलिंग है तो थोड़ा बहुत वक्त आगे पीछे हो जाता है और चूँकि हमारे प्रोग्राम का लाइव वक्त जो है और हमने ऑन एयर जाना होता है तो इसलिए हमें अपनी ये ज़िम्मेदारी पता है, इसलिए हम आ गए हैं। लेकिन कारी अबू बकर साहब फ़ख्रे पाकिस्तान, छोटी सी उम्र में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले और अपने घर का नाम रोशन करने वाले, अपने वालिदैन का नाम रोशन करने वाले, इनसे आपको मुलाकात करवाएंगे। मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अशमल भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं और आपको पता है फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई उलूम के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं। हम इनसे मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत इसलिए है कि हमें अल्लाह की राह बताते हैं, दीन का सीधा रास्ता बताते हैं। हम जो गलतियाँ कोताहियाँ जो हमारे जहन में मुख्तलिफ़ किस्म के ख़दशात होते हैं उनका हल इनसे जानते हैं, इनको खुशामदीद कहते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सर आज पहले गेस्ट से पहले ही आपका तारुफ करवाएगा तो आज ही हमारे आप पहले गेस्ट हैं, तो सर इंशाल्लाह डेफिनेटली बातें करेंगे, कुछ चीज़ें शेयर करनी है वो भी करेंगे। प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको पता है, तो आपने अगर इसमें शामिल होना है तो आप लाइव कॉल कर सकते हैं और कॉल का तरीका आपको पता है कि 111-700-000 पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। आई रिपीट 111-700-000 पे कॉल कीजिए। कॉल करके तरीका आपको पता है कि टेलीविज़न का वॉल्यूम, टीवी की आवाज़ ये लाजमी बंद कर लिया करें ताकि टेक्निकल एरर ना आए और आप सवाल जवाबात में शामिल हो सकें। एक वक्त में एक सवाल करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग शामिल हो सकें। हमारा प्रोग्राम आप तक पहुँचाने के लिए हमें जो ताउन हासिल है दारुस्सलाम इंटरनेशनल का और अत्तैबा इंटरनेशनल का, इनके ताउन से सुबह वतन आप तक पहुँचाया जा रहा है। अच्छा बड़ी साहब, हमने जैसे कारी अबू बकर साहब का जिक्र किया तो फ़ख्रे पाकिस्तान है, तो आपका भी उनसे एक तारुफ है, तो मैं चाहूँगा कि कुछ थोड़ा सा आप भी बता दीजिए। छोटी सी उम्र में खूबसूरत तिलावत करके आलमी मुकाबला जीत कर तो पाकिस्तान, जैसे आप कह रहे हैं फ़ख्रे पाकिस्तान, यकीनन दिल के जज्बात उमड़ आते हैं जब ऐसा कोई पाकिस्तान का कोई नाम रोशन करके आ रहा हो ना। इवन के प्लेयर अगर कोई गेम जीत लेना तो अपने आप में बड़ा फ़ख्र महसूस होता है कि हमारा मुल्क जी जैसा भी है तो हमारा, तो बड़ा खुशी होती है, बड़ी मुसरत हासिल होती है। तो फिर जब कुरान की तिलावत का मुकाबला जीतने वाले अबू बकर साहब आज आ रहे हैं
تو میں تو خود بڑا مشتاق ہوں کہ کب وہ تشریف لائیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ سے. جی آئیں گے تو ویلکم کریں گے انشاءاللہ. کریں گے ڈیفینیٹلی. ہمیں لوگ جو ہے لائیو لنک پہ بھی ویلکم کرنا شروع ہو گئے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روشنی ہیں وہ ہمیں سلام کہہ رہی ہیں. عافیہ شعیب استاد محترم، جزاک اللہ السلام خیرا. علیکم. جزاک نوید اللہ بھائی خیرا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہمیں اچھا لگتا ہے آپ ہمیں لنک بھیجتے ہیں اور آپ کنسرننگ چیزیں جو پوچھتے ہیں، جو دین کے حوالے سے رہنمائی آپ کو چاہیے ہوتی ہے، درکار ہوتی ہے، ڈیفینیٹلی بات کریں گے. سر کرنے کا کام پہلے آج جی کر میں لیتے ہیں عرض کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد. نظامی بھائی آج آپ نے کہا جی ہم قیدیوں پر بات کریں گے. جی. قیدیوں کے حقوق پر بات کریں گے، ان کو آزادی دلانے کے لیے بات کریں گے. تو قرآن مجید میں اللہ رب العزت کہتے ہیں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. جی جو اللہ کے مومن بندے ہیں، اللہ کو ماننے والے ہیں، اللہ کے محبین ہیں، وہ اللہ کی محبت کی خاطر کھانا کھلاتے ہیں. کس کو؟ یتیموں کو، بیواؤں کو اور قیدیوں کو. تو قیدیوں کے حقوق اللہ رب العزت نے بھی بیان کیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان کیے، اور آج کا کرنے کا کام بھی ایسا ہی ہے. کچھ ایک شخص آیا اور آ کر کہتا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے علمنی عملا یدخلنی الجنہ. اللہ کے نبی مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیں کہ وہ مجھے جنت پہنچا دے بس. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثرت الخطبہ واعرضت المسئلہ، کہ تو نے بات مختصر کی ہے لیکن جو دل کی مراد تھی نا وہ بھی سامنے لے آیا ہے. سبحان اللہ. یہ یعنی دو لفظوں میں اپنا مقصود سامنے رکھ دیا کہ اللہ کے نبی مجھے جنت چاہیے، مجھے عمل بتائیں. تو آپ نے فرمایا آتک النسمہ، ایک پورا غلام آزاد کر دو. یعنی آج کے دور میں اگر کوئی بندہ دیت کے مسئلے میں کسی سے قتل خطا ہو گیا تھا، کوئی ٹریفک حادثے میں اس سے کوئی قتل ہو گیا، وہ دیت کی وجہ سے جیل میں پڑا ہے، اس کے پاس دیت کے پیسے نہیں ہیں، پورا بندہ آزاد کر دو. او فک الرقبہ، یا اگر پورا نہیں تو شیئر ڈال لو. کوئی بندہ آپ کے سامنے کسی غلام کو آزاد کر رہا ہے، کسی قیدی کو آزاد کرا رہا ہے، پیسے پورے نہیں ہو رہے تو آپ اس کے ساتھ شیئرنگ کر لو، اپنا حصہ ڈال دیں، اپنا حصہ ڈال کے نیکی کما لو. تو یہ عمل تمہیں جنت لے جائے گا. اور ایک روایت میں تو آپ نے فرمایا اللہ آزاد ہونے والے کے ایک ایک عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کے ایک ایک عضو کو آزاد کر دے گا. یعنی اس کے ہاتھ کے بدلے ہاتھ، پاؤں کے بدلے پاؤں، آنکھوں کے بدلے آنکھیں، کانوں کے بدلے کان، ایک ایک عضو کے بدلے اس کا ہر عضو، حتیٰ کہ اس کی شرمگاہ کے بدلے اس کی شرمگاہ کو بھی آزاد کر دے گا. یعنی پورا انسان اگر آزاد کرتا ہے تو پورا، اور اگر شیئرنگ میں ہے تو یہ بھی جنت میں لے جانے والا عمل ہے. سبحان اللہ. تو آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید سہولت دے دی وہ ہم جیسوں کے لیے کہ اگر آپ غلام آزاد کرنے کی طاقت نہیں رکھتے فَأَطْعِمِ الْجَائِعَ وَاسْقِ الظَّمْآنَ، تو بھوکے شخص کو کھانا کھلا دو، پیاسے کو پانی پلا دو، یہ عمل بھی جنت میں لے جائے گا. تو یہ ہم جیسوں کے لیے ہے، فقیروں کے لیے کہ کھانا کھلا دو. آپ کھا رہے ہو تو کسی غریب آدمی کو بھی ساتھ ہی بٹھا لو، کھلا دو، 2 لقمے اس کو بھی کھلا دو. کوئی پیاسا آپ کے سامنے ہے تو اس کو 1 گلاس پانی پلا کے جنت کمائی جا سکتی ہے. اب اس پر ہمارے دانشوران آئیں گے، بڑے بڑے عجیب و غریب دانشور، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو وہ کہتے ہیں لو جی یہ ادھر بیٹھے جنت ہی بانٹتے رہتے ہیں ان کو کام. بھائی ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے کلمات لوگوں کو بتاتے ہیں، تو آپ کو کیا تکلیف ہوتی ہے؟ اگر کوئی شخص پانی پلا رہا ہے اس نیت سے کہ اللہ مجھے جنت دے دے تو آپ کو کیا پرابلم ہے؟ اگر کوئی غریبوں کو کھانا کھلا رہا ہے اس نیت سے کہ اللہ مجھے جنت دے دے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ آپ کو کس بات کی تکلیف ہو رہی ہے؟ عجیب و غریب قسم کی دانشور آتے ہیں اور عجیب و غریب قسم کے کمنٹس چھوڑ کر جاتے ہیں. تو آج کا عمل کیا ہے کہ مکمل ایک قیدی کو آزاد کرا دیں یا غلام کو آزاد کرا دیں یا اس کی آزادی میں آپ شیئر ڈال لیں. اگر یہ نہیں کر سکتے تو بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، پیاسوں کو پانی پلاؤ، یہ عمل بھی تمہیں جنت پہنچا دے گا. سبحان اللہ. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے. الطاف پنڈت صاحب آگے ہیں جو کشمیر سے ہمیں لکھتے ہیں، اور یہ کشمیر انڈیا والا ہے. لکھتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کہتے ہیں نظامی صاحب ہمارا ادھار رہ گیا ہے. اچھا جی. اچھا. اور اس میں وہ لکھ رہے ہیں کہ خواب جو ہے اس کی تعبیر جاننی ہے. تو ڈیفینیٹلی الطاف صاحب وی آر آن اٹ. اصل میں ہوتا ہے یہ کہ کیو ہوتی ہے لمبی، اور ہمیں ڈے بائی ڈے 10 ملتے ہیں، 20 ملتے ہیں، 50 ملتے ہیں. اسی طرح کویسچنر جو ہمیں آتے ہیں، جو لوگوں نے سوالات کیے ہوتے ہیں، جب وہ کیو میں ہوگا، جب وہ آئے گا تو ڈیفینیٹلی
آن ایئر کیا جائے گا اور پھر میں ہی آپ کو بتاؤں گا بھی لے جی آپ کے خواب کی تعبیر آپ کو مل گئی ہے اور آپ ہمیں لنک بھیجیے گا کہ جی ہم نے وعدہ پورا کر دیا ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے جی, ابھی جاری ہے جی صبح وطن, ایک چھوٹا سا وقفہ, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.